أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون بل قالوا مثل ما قال الأولون قالوا أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنى تسحرون بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون اور وہی ہے جس نے تمہارے لیے کان آنکھیں اور دل بنائے وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون اور تم کم ہی شکر ادا کرتے ہو اور وہی ہے جس نے تمہارے لیے کان آنکھیں اور دل بنائے تم کم ہی شکر ادا کرتے ہو وهو الذي ذرعكم في الأرض وإليه تحشرون اور وہی ہے جس نے تمہیں زمین میں پیدا کیا اور تم اسی کی طرف اکٹھے کیے جاؤ گے وہو الذی یحیی و یمیت و لہ اختلاف اللیل والنہار افلا تعقلون اور وہی ہے جو زندگی دیتا ہے اور موت دیتا ہے اور رات دن کا اختلاف گردش لیل و نہار اسی کے تصرف اور اسی کے قبضے اور اسی کے حکم سے ہے افلا تعقلون تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے بل قالوا مثل ما قال الاولون بلکہ انہوں نے اسی کے مثل کہا جو ان سے پہلے کے لوگوں نے کہا تھا کیا کہا تھا
قالوا اذا متنا وكنا ترابا وعظاما ائنا لمبعوثون. انہوں نے کہا تھا کہ جب ہم مر جائیں گے اور مٹی ہو جائیں گے اور ہڈی ہو جائیں گے تو کیا ہم دوبارہ اٹھائے جائیں گے. انہوں نے کہا تھا کہ کیا جب ہم مر جائیں گے اور مٹی اور ہڈی ہو جائیں گے تو کیا ہم دوبارہ اٹھائے جائیں گے. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل ان هذا الا اساطير الاولين. ہم سے اور ہمارے آبا و اجداد سے اسی کا وعدہ کیا گیا تھا اس سے پہلے, یہ تو محض پچھلے لوگوں کی من گھڑت کہانیاں ہیں. یعنی ہمیں بھی یہی دھمکی دی گئی, اور ہم سے پہلے ہمارے آبا و اجداد باپ دادا کو بھی یہی دھمکی دی گئی. یہ تو اب تک پوری نہیں ہوئی, یہ تو بس پچھلے لوگوں کی من گھڑت کہانیاں ہیں. قل, آپ کہیے, لمن الارض ومن فیہا ان کنتم تعلمون. آپ ان سے کہیے کہ زمین اور جو کچھ اس کے اندر ہے یہ کس کا ہے اگر تم جانتے ہو. ان سے کہو, پوچھو کہ زمین اور اس میں جو کچھ ہے کس کا ہے اگر تم جانتے ہو. سیقولون للہ, تو ان قریب وہ کہیں گے اللہ کا ہے. قل فلا تذکرون, تو کیا یہ لوگ نصیحت حاصل نہیں کرتے, کیا تم نصیحت حاصل نہیں کرتے, تمہیں شعور نہیں آتا. قل, ان سے پوچھئے, من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم. ان سے کہو کہ ساتوں آسمانوں اور عرش عظیم کا مالک اور فرمانروا کون ہے. سیقولون للہ, تو ان قریب یہ کہیں گے اللہ, اللہ ہی فرمانروا ہے, اللہ ہی کی بادشاہی ہے. قل, آپ ان سے کہیے, افلا تتقون, تو کیا تم اس سے ڈرتے نہیں ہو. قل من بیدی ملکوت کل شیء وہو یجیر ولا یجار علیہ ان کنتم تعلمون. ان سے کہو, پوچھو ان سے, کس کے ہاتھ میں ہے بادشاہی ہر چیز کی, ملکوت بادشاہت حکومت کس کی ہے, اور کون ہے وہ جو پناہ دیتا ہے جس کے خلاف کسی کو پناہ نہیں ملتی اگر تم جانتے ہو. سیقولون للہ, تو یہ کہیں گے اللہ ہی کی. قل فأنا تسحرون, تو سیقولون للہ, قل فأنا تسحرون, یہ کہیں گے کہ اللہ ہی کے لیے ہے ہر چیز کی فرما روائی. تو ان سے کہو, تو کہاں تم سحر زدہ ہو رہے ہو, کہاں سے تم پر یہ جادو کیا جا رہا ہے. بل اتیناہم بالحق وانہم لکاذبون, بلکہ ہم ان کے پاس حق لے کر آئے ہیں اور وہ یقیناً جھوٹے ہیں. وانہم لکاذبون. ما اتخذ اللہ من ولد وما کان معہ من الہ. اللہ نے نہ تو کسی کو بیٹا بنایا ہے اور نہ اس کے ساتھ کوئی معبود ہے. اذن لذهب كل اله بما خلق ولا على بعضهم على بعض. اگر ایسا ہوتا تب تو ہر معبود اپنی مخلوق اور اپنی تخلیق کو لے کر الگ ہو گیا ہوتا, اور ایک دوسرے پر برتری کی کوشش کرتا. سبحان اللہ عما یصفون, اللہ پاک ہے ان تمام عیبوں سے جو وہ اسے لگاتے ہیں, اس کے ساتھ شرک کر کے اس کے ساتھ بیٹے بنا کر, ان سب سے اللہ تعالیٰ پاک ہے, بے عیب ہے. عالم الغیب والشہادہ, وہ غیب اور شہادت کا جاننے والا ہے. فتعالی عما یشرکون, اور وہ بلند تر ہے اس سے ان تمام چیزوں سے جو وہ اس کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں. یہ آیت نمبر 78 سے ہم نے آج تلاوت کی ہے اور اس کا ترجمہ آپ کے سامنے پیش کیا ہے. تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے یہاں ذکر کیا ہے کہ وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ, کہ وہی ذات ہے جس نے تمہارے لیے قوت سماعت عطا کی, قوت بصارت عطا کی, تمہارے دل بنائے ہیں, لیکن تمہارا حال یہ ہے کہ تم شکر گزاری کم ہی کرتے ہو, شکر نہیں کرتے, نا قدری کرتے ہو, نا شکری کرتے ہو.
یعنی ان سے، ان اعضاء سے، ان حواس سے، جو کام تمہیں لینا تھا، جس طرح تمہیں سوچنا تھا، جس طرح تمہیں دیکھنا تھا، جس طرح تمہیں دل سے اس کو محسوس کرنا تھا اور سمجھنا تھا، تم نے ان اعضاء و جوارے سے وہ کام نہیں لیا جو لینا چاہیے۔ اور وہ ذات جس نے تمہارے لیے یہ پیدا کیا ہے، اس پیدا کرنے والے تک نہیں پہنچ پاتے ہو، اس پیدا کرنے والے کی طرف توجہ نہیں کرتے ہو، ان کانوں سے وہ سنتے ہو جو نہیں سننا چاہیے، ان آنکھوں سے وہ دیکھتے ہو جو نہیں دیکھنا چاہیے، اس دل میں اس کو جگہ دیتے ہو جس کو جگہ نہیں دینا چاہیے تھی، ان آنکھوں سے وہ نہیں دیکھتے ہو جو دیکھنا چاہیے تھا تمہارا، تمہارے اوپر لازم تھا کہ تم وہ دیکھتے جس کو دیکھنے کا حق ہے، وہ سنتے جو سننے کا حق ہے، اور اس دل میں اس کو جگہ دیتے جس کا یہ دل جس نے بنایا ہے۔ تو یہ اعضاء و جوارے اللہ تعالیٰ نے اس لیے دیے تھے کہ تم خدا کو پہچان سکو، اپنے رب کو پہچان سکو، اپنے رب کو محسوس کر سکو، اپنے رب کو اس دل میں جگہ دے سکو۔ اللہ تعالیٰ براہ راست یہ خطاب کر رہا ہے ان قریش کو، اور ان کو دھمکی دے رہا ہے اللہ تعالیٰ، اور ان سے یہ بات فرما رہا ہے اللہ تعالیٰ کہ دیکھو خدا نے تم کو کیسی کیسی بڑی نعمتوں سے نوازا ہے، تو اس کا تو یہ حق تھا کہ تم اس کی بات کو دل کے کانوں سے سنتے، اللہ کی نشانیاں جو آفاق و انفس میں پھیلی ہوئی ہیں ان کو اپنی آنکھوں سے دیکھتے اور اس سے نتائج برآمد کرتے، جس سے تمہیں یہ صاف نظر آتا کہ کائنات ایک اللہ کی ہے، ایک حاکم کی ہے، اس کا اصل مالک ایک ہے، یہ شرک، یہ کفر، یہ صحیح روش نہیں ہے، تمہیں سمجھ میں آ جاتا۔ لیکن تم نے ان آنکھوں سے وہ کام نہیں لیا، ان کانوں سے وہ کام نہیں لیا، اس دل سے وہ کام نہیں لیا جو دل سے کام لینے کا تھا۔ اس نے تمہاری ساری چیزوں کا نظم کیا ہے، انتظام کیا ہے، اور تم اسی کی ناشکری کرتے ہو، اسی کے سامنے جھکتے نہیں ہو، ان آنکھوں سے دیکھتے نہیں ہو، ان کانوں سے سنتے نہیں ہو، اور اس دل سے محسوس نہیں کرتے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہاں آگے فرمایا کہ قلیلا ما تشکرون، یہ ان پر اظہار حسرت اور افسوس کا جملہ ہے کہ اتنی بڑی بڑی اور اہم اہم نعمتیں تمہیں ملنے کے بعد تمہارا حال یہ ہے کہ تم ناشکری کرتے ہو۔ تمہارے اوپر تو لازم تھا، ان نعمتوں کی قدر کا لازمی حصہ یہ تھا کہ تمہیں تو اس دینے والے کے سامنے جھک جانا چاہیے تھا، سرنڈر کر دینا چاہیے تھا۔ اتنی اعلیٰ نعمتیں پا کر بھی تم اس کی ناقدری کرتے ہو، تو شکر کی اصل حقیقت یہی ہے کہ آدمی دینے والے کا احسان مند ہو، اور جہاں اس نے ان نعمتوں کو استعمال کرنے کو کہا ہے ان نعمتوں کو وہاں استعمال کیا جائے۔ نعمتوں کی شکر گزاری یہی ہے کہ ان نعمتوں کو کی حفاظت کی جائے، اور ان نعمتوں کو منعم یعنی دینے والے کی تعلیم کے مطابق ان کو استعمال کیا جائے، اور ان سے صحیح فائدہ اٹھائے، اور اپنے دینے والے کا شکر گزار ہو۔ لیکن انہوں نے نہیں کیا، تو اللہ تعالیٰ آگے دھمکی بھی دے رہا ہے کہ یہ نعمتیں دے کے اللہ تعالیٰ تمہیں ایسے ہی نہیں چھوڑ دے گا کہ تمہیں اس نے اسی عظیم الشان نعمتیں دی ہیں اور تم من مانی کر کے اس دنیا میں زندگی گزار کر چلے جاؤ گے، خواہش نفس کی پیروی کر کے تم چلے جاؤ گے اور تمہارا کچھ نہیں بگڑے گا، تمہارا کچھ نہیں ہوگا۔ وَهُوَ الَّذِي ذَرَاكُمْ، وہی ہے جس نے تمہیں فی الارض اس زمین میں پھیلایا ہے، پیدا کیا ہے۔ وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ، اور تم سب اسی کی طرف جمع کیے جاؤ گے۔ تو جن لوگوں نے ان نعمتوں کی ناقدری کی ہے، جب جمع کیے جائیں گے تو وہ ان کا حساب لے گا۔ تو جو کچھ یہاں بو کر جائے گا وہ فصل اس کو وہاں پر اللہ کے سامنے کاٹنا ہوگی۔ یہ ہے جمع کرنا، یعنی یہ صرف جمع کرنا یعنی کوئی عذاب نہیں ہوگا، ایسا نہیں ہے، بلکہ جو کچھ یہاں پر کر کے گئے ہیں اس کا
نتیجہ وہاں پر برآمد ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان چند چھوٹے چھوٹے جملوں کے اندر سارا کچھ بیان کر دیا ہے، اپنی نعمتوں کو دے کر اور اس کا انجام بھی ان کو سنا دیا ہے، اور قیامت کی طرف اشارہ کر دیا ہے کہ یہ قیامت کا انکار کر رہے ہیں، یہ قیامت کو نہیں مانتے ہیں، لیکن نہ مانے قیامت تو آ کے رہے گی، انہیں سب کو اللہ کے سامنے جمع کیا جانا ہے۔ اور اللہ اب اس کی دلیل دے رہا ہے کہ یہ مرنے کے بعد اٹھنے کے منکر ہیں، نہیں مانتے ہیں، تو وہ الذی یحیی و یمیت، وہی ذات ہے جو زندہ کرنے والی ہے اور موت دینے والی ہے۔ ولو اختلاف اللیل والنہار، اور اسی کے قبضے قدرت میں ہے دن و رات کی گردش، دن و رات کا آنا۔ افلا تعقلون، تو کیا تمہیں یہ سمجھ میں نہیں آتی بات؟ یعنی وہ جو رات دن چیزیں پیدا کر رہا ہے، رات دن موت دے رہا ہے، اور دن و رات کا آنا خود اس بات کی گواہی ہے کہ اس کو چلانے والا ہے کوئی۔ جب رات ختم ہوتی ہے تو دن آ جاتا ہے، دن ختم ہوتا ہے تو رات آ جاتی ہے۔ کتنے لوگ اس دنیا میں پیدا ہو رہے ہیں اور کتنے مر جاتے ہیں، تو یہ اللہ کے لیے کیا بعید ہے کہ وہ مرنے کے بعد تمہیں نہیں اٹھائے گا؟ کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ کیا تم شعور نہیں رکھتے؟ کیا تم سمجھتے نہیں ہو، عقل سے کام نہیں لیتے ہو کہ رات کے بعد دن آتا ہے، دن کے بعد رات آ جاتی ہے؟ تو ایسے ہی یہ زندگی تمہاری ختم ہوگی، اور پھر تمہیں بھی اس کے سامنے وہ کھڑا ہونا ہے، وہ تمہیں ان اپنے سامنے کھڑا کرے گا۔ تو کیا تمہیں یہ بات سمجھ میں نہیں آتی؟ لیکن کیا کریں، جب آدمی اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لیتا ہے، اندھی تقلید کرتا ہے، آبا و اجداد کی پیروی بالکل سمجھ کر نہیں کرتا ہے، تو اس کا انجام یہی ہوتا ہے کہ بل قالوا مثل ما قال الاولون، انہوں نے بھی وہی بات کہہ دی جو ان کے پہلے لوگوں نے کہی تھی۔ پہلے لوگوں نے کیا کہا تھا کہ جب ہم مٹی ہو جائیں گے، قالوا اذا متنا وكنا ترابا وعظاما ائنا لمبعوثون، کہ انہوں نے بھی یہی کہا تھا کہ جب ہم مر جائیں گے اور مٹی ہو جائیں گے، ہڈی بن جائیں گے، تو کیا ہم کو دوبارہ اٹھایا جائے گا؟ تو وہ اس کو دور کی بات سمجھتے تھے اور کہتے تھے کہ ہم سے بھی یہ وعدہ کیا گیا ہے، ہمیں بھی یہ دھمکی دی گئی ہے، اور ہمارے آبا و اجداد کو اس سے پہلے یہ بات سنائی گئی اور کہی گئی اور ان کو یہ دھمکی دی گئی ہے، ہم تو ان کو محض پچھلے لوگوں کی قصے کہانیاں، من گھڑت باتیں سمجھتے ہیں، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل ان هذا الا اساطير الاولين، یہ اساطیر اسطورہ کی جمع ہے، کہانیاں، من گھڑت لکھی ہوئی باتیں، اور یہ اسطور اساطیر وہ جھوٹی خبریں جس کے متعلق یہ اعتقاد اور یقین ہو کہ وہ جھوٹ گھڑ کر لکھ دیا گیا ہے، اور ایسی تحریریں جو محض دل بہلانے کے لیے لکھی گئی ہوں جس کا حقیقت سے کوئی واسطہ نہ ہو، اس کو اسطورہ، اس کی جمع اساطیر آتی ہے۔ تو وہ انہی باتوں کو جو ان کے پیشروں نے کہی تھی، وہی بات یہ بھی کہتے تھے کہ جب بھلا ہم جب مر کر مٹی اور ہڈی بن جائیں گے، تو کیا دوبارہ زندہ کر کے اٹھائے جائیں گے؟ یہ انہونی بات ہے، یہی ہمیں بھی ڈرایا جا رہا ہے اور ہم سے پہلے لوگوں کو بھی اسی بات سے ڈرایا گیا ہے، لیکن قیامت کو نہ آنا تھا، نہ آئی ہے، نہ آئے گی۔ وہ یہ کہتے تھے کہ اب تک تو اب سے پہلے نہیں آئی، ہم ہیں اب بھی نہیں آئی ہے، اور آئندہ بھی نہیں آئے گی۔ تو یہ سب پرانے فسانے اور افسانے ہیں جو بار بار ہمارے سامنے دہرائے جا رہے ہیں، ہم ان دھمکیوں میں اب آنے والے نہیں ہیں، ہم نہیں سمجھیں گے ان کو۔ تو دوسرا اسلوب اپنا کر اللہ تعالیٰ اب ان کو سمجھانا چاہ رہے ہیں، اس طرح نہیں سمجھنا چاہ رہے تو اس طرح سے وہ توحید کا اقرار کر لیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اب دوسرا انداز یہاں پر اپنایا ہے، قل، اے نبی آپ ان سے کہیے، پوچھیے ان سے، لمن الارض ومن فیہا ان کنتم تعلمون، ان سے دریافت کرو کہ زمین میں اور اس کے پیٹ میں اور اس کی سطح پر، اس کی خشکی میں اور اس کی تری میں جو کچھ بھی ہے، اس میں جمادات ہیں، حیوانات ہیں، اس پر انسان رہتے اور بستے ہیں، اس میں معدنیات ہیں، کیسے ہیں، نباتات ہیں، بے شمار نعمتیں اور اسباب زندگی ہیں، ان سب کا مالک کون ہے؟ قل، آپ ان سے پوچھیے، لمن الارض، کس کے لیے زمین، کس کی ملکیت ہے، ومن فیہا، اور جو کچھ اس کے اندر ہے،
اب ومن فیہا کے اندر سب کچھ آ گیا، چند کا میں نے تذکرہ آپ کے سامنے کر دیا، سب کچھ آ گیا ہے ومن فیہا ان کنتم تعلمون، اگر تم جانتے ہو تو بتاؤ کون ہے، یہ سب چیزیں کس کی ملکیت ہیں، کس کی پراپرٹی ہیں، اگر تمہیں اس کا علم و آگاہی ہے، اگر تم اس سے واقف ہو، اگر تم اس کا علم اور اس کی نالج رکھتے ہو تو بتاؤ زمین و آسمان کا مالک کون ہے. قرآن کہتا ہے کہ ان کا ضمیر اور وجدان اور ذہن اور ان کی فطرت اور زبان ہر ایک چیز یہی جواب دے گی کہ زمین اور آسمان جو کچھ اس میں ہے اس کا مالک اللہ ہے. سیقولون للہ، یہ کہیں گے، ان کے اندر کا جذبہ، ان کے اندر کی آواز ہوگی، ہے ان کے دل و دماغ پر چھایا ہوا یہ چیز، ان کی فطرت بول اٹھے گی کہ یہ سب کو اللہ نے پیدا کیا. یعنی وہ اپنے باطل معبودوں کے متعلق یہ نہیں کہہ سکتے کہ انہوں نے زمین اور زمین میں جو کچھ ہے اس کو پیدا کیا، وہی اس کے مالک ہے، نہیں کہہ سکتے. جس کو پوج رہے ہیں ان کی ہمت نہیں ہے کہ ان کو یہ اس کا خالق بتا دے، اس کا مالک بتا دے. اور جب ان کی ضمیر اور زبان دونوں کا یہ جواب ہے کہ اللہ ہی خالق اور مالک ہے، زمین اور وما فیہا اس کی ملکیت ہے، تو پھر ان سے کہو پھر تم نصیحت کیوں نہیں حاصل کرتے. افلا تذکرون، قل افلا تذکرون، آپ ان سے کہیے کہ آپ نصیحت حاصل کیوں نہیں کرتے، کیوں تمہیں سمجھ میں نہیں آتا ہے، اس کے علاوہ دوسروں کی پوجا کرتے ہو، بندگی کرتے ہو، اطاعت کرتے ہو. عبادت اور اطاعت کا مستحق صرف وہی اللہ ہے، اسی کو مانو، کیوں تمہیں یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. افلا تذکرون، تم کیوں نصیحت حاصل نہیں کرتے، کیوں اس کے ساتھ دوسرے کو شریک ٹھہراتے ہو. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم، آپ ان سے دریافت کریے، پوچھئے ان سے کہ ساتوں آسمانوں کا مالک اور آقا اور قادر مطلق کون ہے. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم، کون ہے عرش عظیم کا مالک. اب آسمان کی بات آ گئی ہے، آسمان، سات و آسمان، عرش عظیم کا مالک کون ہے. اب سات و آسمان میں کیا کیا چیزیں ہیں، ستارے، سیارے، آفتاب، مہتاب، انجم و کواکب کا مالک کون ہے، عرش و کرسی کا مالک کون ہے، کہکشاؤں کا مالک کون ہے. یہ سب کائنات جو تمہارے اوپر کی دنیا ہے، اس کی ملکیت اور پراپرٹی اور اس پر حکمرانی کس کی ہے. اتنی بڑا آسمان ہے اور سات آسمان ہے تہبتے، اور اس سات آسمانوں کے اندر کیا کیا چیزیں موجود ہیں، کیسے کیسے بڑے سیارے ہیں، ستارے ہیں، کون ہے ان سب کا مالک. وہ کہیں گے، اور ان کا ضمیر کی آواز ہے، اور وہ کہیں گے، زبان حال اور زبان قال دونوں سے کہیں گے، سیقولون للہ قل افلا تتقون، یہ کہیں گے کہ اللہ ہی کا اقتدار ہے، اللہ ہی کی ملکیت ہے، اللہ ہی کا سب کچھ ہے، تو پھر تم اسی ہی معبود اور متا کو کیوں نہیں مانتے. افلا تتقون، تو تم اس سے کیوں نہیں ڈرتے، اس کے ساتھ شرک کرتے ہوئے، اس کے ساتھ دوسروں کو پوجا کرتے اور پرستش کرتے ہوئے اور دوسروں کی اطاعت کرتے ہوئے کیوں تم اس سے ڈرتے نہیں ہو، دوسروں کو مشکل کشا سمجھتے ہو، حاجت روا مانتے ہو، دوسروں کو نفع نقصان پہنچانے والا بناتے ہو، منتیں پوری کراتے ہو ان سے، رکوع اور سجدہ اور ساری عبادتیں اس کے ساتھ کرتے ہو، تو دوسروں کو الہ اور رب کیوں بناتے ہو، کیا تم ڈرتے نہیں ہو، اس کے غضب سے بچنے کی فکر نہیں کرتے تم کہ تم اس کے ساتھ اس طرح کا معاملہ کرو گے تو اس کا غضب آ جائے گا، اس کا عذاب نازل ہوگا، تو ڈرتے نہیں ہو، اسی کی کائنات میں رہتے ہو اور وہ آسمان سے تمہارے اوپر جو ہے شعلے برسا دے، کوئی عذاب نازل کر دے. افلا تتقون، تو کیا تم ڈرتے نہیں ہو. قل من بیدی ملکوت کل شیء وہو یجیر ولا یجار علیہ ان کنتم تعلمون سیقولون للہ قل فأنا تسحرون، ان سے دریافت تو کرو، پوچھو ان سے کہ ہر چیز پر اقتدار، بادشاہی اور فرما روائی کس کی ہے، ملکوت، بادشاہت، سلطنت یہ کس کی ہے، ان سے پوچھو تو صحیح، کون ہے جس کے ہاتھ میں یہ سب کچھ ہے. قل من رب قل من بیدہ ملکوت کل شیء وہو یجیر ولا یجار علیہ،
ان سے دریافت کرو کہ ہر چیز پر اقتدار بادشاہی اور فرما روائی کس کی ہے اور ہر چیز کس کے تصرف میں ہے. اللہ ہی سب کو پناہ دیتا ہے اور دے سکتا ہے. وہ یجیر وہی ہے پناہ دینے والا اور وہی دے سکتا ہے. ولا یجار علیہ اور اس کے خلاف اس پر کسی کو پناہ نہیں دی جا سکتی, نہ اس دنیا میں نہ آخرت میں. اللہ ہی سب کو پناہ دے سکتا ہے اور صرف اللہ ہی ہے کہ اس کے مقابلے میں کسی کو کہیں سے کوئی پناہ نہیں مل سکتی. کیا کوئی اور ایسا ہے؟ تمہارے معبود کسی کو پناہ دے سکتے ہیں یا وہ ایسا اقتدار اور اختیار رکھتے ہیں کہ ان کے مقابلے پر کسی کو پناہ مل سکتی ہے؟ اگر تمہارے پاس کوئی ذریعہ علم ہو تو بتاؤ کوئی ایسا دوسرا, لاؤ کوئی ایسا دوسرا. وہ کہیں گے کہ صرف اللہ ہی ہر چیز پر قادر ہے. سیقولون للہ, وہ کہیں گے کہ اللہ ہی ہر چیز پر قادر ہے, اللہ ہی کی کا تصرف ہے. قل فانا تسحرون, تو پھر تم اس کے مقابلے میں جب کسی کو پناہ نہیں ملتی ہے اور تم اسی کا اقتدار ہے, کوئی دوسرا کوئی ایسا نہیں ہے, وہ ہر چیز کو پناہ دے سکتا ہے اور اس کے مقابلے میں کسی کو پناہ نہیں دی جا سکتی, تو تم کہاں کس کے جادو کا شکار ہو رہے ہیں؟ کیوں اللہ کو چھوڑ کر جھوٹے معبودوں کے چکر میں پھنسے ہو؟ کیوں تم ان پر گرے پڑے ہو؟ اللہ کو چھوڑ کر اس کو چھوڑ دیا ہے تم نے, اس کی مانتے نہیں ہو تم. تو یہاں اللہ تعالیٰ نے بہت ہی اہم باتیں واضح فرمائی ہیں کہ وہ تمہیں اتنے اچھے انداز میں سمجھا رہا ہے مختلف پہلوؤں کو بدل بدل کر, لیکن تمہاری یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. تم اس کو اس کے سامنے جھکنے کو تیار نہیں ہو. ساری چیزیں اقرار کر رہے ہو کہ سب اللہ نے پیدا کی ہیں, لیکن پھر بھی تم ماننے کو تیار نہیں ہو. کس نہ تم پر افسوس کیا جائے کم ہے, بلکہ تمہاری تو مت ماری گئی ہے اور تم خدا کو چھوڑ کر دوسروں کے پیچھے پڑے ہوئے اور دوسروں کو پکار رہے ہو. اللہ تعالیٰ نے اب آگے اس کی حقیقت کا اظہار کیا ہے کہ اصل بات ہے کیا, کہ یہ کیوں نہیں سمجھنا چاہتے. اس میں ایک نقطہ یہ بھی سمجھ لیجئے یہاں پر, وَهُوَ يُجِيرُ وَلَا يُجَارُ عَلَيْهِ کے اندر یہ دنیا سے بھی متعلق ہے اور آخرت سے بھی متعلق ہے. یعنی اللہ تعالیٰ جس کو چاہے عذاب اور مصیبت رنج و تکلیف سے پناہ دے دے, اور یہ کسی کی مجال نہیں کہ اس کے مقابلے پر کسی کو پناہ دے, اور جس کو چاہے اللہ تعالیٰ عذاب سے بچا لے, کوئی اس کے سامنے آنے والا نہیں, رکاوٹ ڈالنے والا نہیں. تو یہ بات دنیا کے اعتبار سے بھی صحیح ہے کہ اللہ جس کو کوئی نفع پہنچانا چاہے, کوئی فائدہ پہنچانا چاہے, اس کو کوئی روک نہیں سکتا, اور اللہ جس کو کوئی تکلیف و عذاب دینا چاہے اس سے کوئی اسے بچا نہیں سکتا. اور آخرت کے اعتبار سے بھی یہ بات بالکل صحیح ہے کہ وہ وہاں جس کو عذاب میں مبتلا کرے گا اس کو کوئی بچا نہیں سکے گا, اور جس کو جنت اور راحت عطا کرے گا اسے کوئی روک نہیں سکتا. دونوں ہی باتیں یہاں پر صحیح ہیں. تو یہ دنیا کے اعتبار سے بھی صحیح ہے اور آخرت کے اعتبار سے بھی صحیح ہے. دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ جس کو نوازنا چاہے کوئی اس کو روک نہیں سکتا, اور جس کو عذاب میں مبتلا کرنا چاہے اللہ تعالیٰ کو اس سے بھی کوئی روک سکتا. تو اب آگے اللہ تعالیٰ حقیقت کا اظہار کر رہا ہے کہ اصل بات کیا ہے, یہ کیوں نہیں مانتے, کیوں نہیں تسلیم کرتے, اس کی اصل وجہ کیا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں بتایا ہے کہ بل اتیناہم بالحق, بلکہ ہم ان کے پاس حق لے کر آئے ہیں, حق بات ان کے پاس لے کر آئے ہیں, اور یہ حق کو سننا نہیں چاہتے, حق کو سمجھنا نہیں چاہتے, حق کو دیکھنا نہیں چاہتے. یہ ہے اصل جو ان کی کمزوری ہے. بل اتیناہم بالحق وانہم لکاذبون, اور بلا شبہ یہ سب جھوٹے لوگ ہیں, مکار لوگ ہیں, یہ جھوٹ پر زندگی گزار رہے ہیں, اس لیے یہ ہماری بات اور آپ کی بات سننا نہیں چاہتے. آپ ان کو اتنی محبت سے, اتنی شفقت اور ہمدردی سے ان کو بتا رہے ہیں, سمجھا رہے ہیں, تو یہ اس کو سننا نہیں چاہتے. یہ ہے ان کے سارے سوال و جواب کا خلاصہ کہ اصل ہے کہ یہ حق کو تسلیم نہیں کرنا چاہتے, یہ حق کو حق ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ ہے وجہ اصل. آپ کی کوششوں میں کوئی کمی نہیں ہے,
آپ پورے لگن کے ساتھ ان کو بلا رہے ہیں، آپ کی دعوت و تبلیغ میں ذرہ برابر کمی نہیں ہے، کمی ہے تو یہ ان کے اندر ہے، خود کے اندر ہے کہ یہ حق کو پہچاننے سے اور حق کو سمجھنے سے قاصر ہے، یہ جھوٹے آدمی ہیں، یہ جھوٹ پر دنیا کو چلانے کی کوشش کر رہے ہیں، اپنے کو جھوٹ پر چلاتے ہیں، یہ سارا نظام سوچتے ہیں جھوٹ پر چل رہا ہے، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ یہ حق کے منکر ہے، حق کو سننا نہیں چاہتے، یہ حق کو تسلیم کرنا نہیں چاہتے۔ متخذ اللہ من ولد وما كان معه من الہ اذا لذهب كل الہ بما خلق ولا على بعض ولا بعض، اللہ نے اولاد بیٹا یا بیٹی اختیار نہیں کی ہے، یہ تردید ہے ان مشرکین عرب کی جو فرشتوں کو اللہ کی اولاد قرار دیتے تھے، بیٹے بیٹیاں یا دیوی دیوتا فرض کر لیتے تھے اور اپنے معبودوں کو اللہ کی اولاد قرار دیتے تھے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ ان یہودیوں اور عیسائیوں کی بھی تردید ہے جو عزیر علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہتے تھے۔ بیٹا بیٹی اولاد ماں باپ ہر ایک سے اللہ پاک اور منزہ ہے، اس کے علاوہ کوئی بھی کسی بھی حیثیت سے ذرا بھی اس کا شریک نہیں ہے، کوئی دوسرا معبود ہے ہی نہیں، اگر کوئی دوسرا معبود ہوتا تو وہ اپنی تخلیق اور مخلوق کو لے کر اپنا راج قائم کر سکتا تھا۔ اللہ تعالیٰ یہاں پر بہت ہی عقل کو جھنجھوڑنے والی بات کہہ رہا ہے اللہ تعالیٰ کہ اگر ایسا ہوتا کہ اس کائنات میں دو معبود ہوتے تو سب جس نے جو پیدا کیا اس کو لے کر الگ ہو جاتا اور اپنے کائنات الگ بسا لیتا اور ایک دوسرے پر فائق ہونے اور ایک دوسرے پر غالب ہونے کی کوشش کرتا، اور پھر نتیجہ یہ ہوتا کہ تمام نظم جہاں دنیا میں قائم ہے سب درہم برہم ہو جاتا، زمین و آسمان میں فساد برپا ہوتا۔ اللہ تعالیٰ ہر عیب و نقص اور کمزوری اور کوتاہی سے پاک ہے، ان سب ساری کوتاہیوں سے، سبحان اللہ عما یصفون، اللہ تعالیٰ ان تمام کمزوریوں سے اور عیبوں سے پاک ہے جو یہ اللہ کے ساتھ لگاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنی ذات میں بھی کامل ہے، اپنی صفات میں بھی کامل ہے، اور اپنے حقوق اور اختیارات میں بھی کامل ہے، کوئی عیب اس کے اندر نہیں ہے، کوئی کمزوری اس کے اندر نہیں ہے۔ یہ لوگ جو اس کی طرف منسوب کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب سے پاک ہے اور منزہ ہے۔ ظاہر سی بات ہے کسی کے اولاد ہونا تو اس کے بوڑھے ہونے کی علامت ہے، کسی کے اولاد اگر ہم مانتے ہیں تو ہم یہ سمجھ لیتے ہیں کہ یہ جس کی اولاد ہے اس کا باپ بوڑھا ہوگا، اور بوڑھاپا موت ہے، موت آئے گی اس بوڑھا ہو گیا تو۔ اور اللہ تعالیٰ تو ان تمام چیزوں سے پاک ہے، اس ان تمام کمزوریوں سے پاک ہے، ان تمام عیوب سے منزہ ہے، اس پر کسی طرح کی یہ چیز چسپا نہیں کر سکتے۔ عالم الغیب والشہادت فتعالی عما یشرکون، اللہ تعالیٰ غیب کو بھی جانتا ہے اور موجود کو بھی جانتا ہے، اور ان تمام شرک سے پاک ہے جو یہ اس کے ساتھ کرتے ہیں۔ جس کو بھی اللہ کا شریک ٹھہراتے ہیں، اللہ کی صفات میں کسی دوسرے کو شریک ٹھہراتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان تمام سے پاک ہے۔ اللہ تمام غائب و حاضر کا خود علم رکھنے والا ہے، تو اس کو ضرورت ہی کیا ہے کہ وہ کسی کو اپنا شریک بنائے، وہ خود جب حاضر اور غائب کا، موجود اور دور کا، سب کا علم رکھتا ہے، تو اس کو کیا ضرورت ہے کہ وہ کسی کو اپنا شریک بنائے، وہ ان چیزوں سے برتر ہے جن کو یہ اس کا شریک ٹھہراتے ہیں۔ اللہ کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے، اس کی کائنات میں، اس کی صفات میں، اس کے کمالات میں، کسی چیز میں بھی اللہ کا کوئی شریک اور ساجی نہیں ہے، وہ تنے تنہا ہر چیز کا مالک ہے، وہ ہر چیز کر سکتا ہے، کوئی اس کو روک نہیں سکتا۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہلے اپنی نعمتوں کی طرف متوجہ کر کے اس کے شکر گزار بننے کی دعوت دی ہے، دوسری طرف اللہ تعالیٰ کے علم، اللہ کی حکمت اور قدرت کی طرف متوجہ کر کے حشر و نشر یعنی دوبارہ زندگی، حساب کتاب، عمل اور جزا کی حقیقت سے آگاہ کیا گیا ہے اور اس کو قبول کرنے کی دعوت دی گئی ہے، تیسری طرف اللہ نے توحید کے دلائل بھی پیش کر دیے ہیں، اور چوتھی طرف دوبارہ زندگی اور آخرت کے دلائل دیے گئے ہیں، اور پانچویں طرف خدا کا خوف اور تقوی،
کی طرف توجہ دلائی گئی ہے، اور چھٹی طرف نصیحت قبول کرنے، رائے حق کو اختیار کرنے پر آمادہ کیا گیا ہے، اور ساتویں بات یہ ہے کہ شرک کا رد کیا گیا ہے اور شرک کی نفی کی گئی ہے اور شرک سے دور رہنے کی تعلیم دی گئی ہے۔ یہ سات باتیں ہیں جو آج ہم نے یہ خلاصے کے طور پر لاسٹ میں نے آپ کے سامنے پیش کر دی ہیں۔ یہ سات باتیں ان آیتوں سے پتہ چلتی ہیں، تو ہمیں بھی ان آیتوں پر مزید غور کرنا چاہیے، دیکھنا چاہیے کہ اور کیا کیا باتیں اس سے نکل سکتی ہیں، کیا حقیقتیں ہم جان سکتے ہیں، اور کس طرح ہم اللہ کے شکر گزار بندے بن سکتے ہیں، نصیحت حاصل کرنے والے، تقوی اختیار کرنے والے بن سکتے ہیں، اور شرک اور کفر سے دور رہنے والے بن سکتے ہیں۔ ان آیتوں کو بار بار پڑھیں گے تو اور مزید حقیقتوں کا انکشاف ہوگا اور دوسری چیزیں بھی سمجھ میں آئیں گے۔ آج ہم یہاں آیت نمبر 92 یعنی 92 تک پہنچے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے دین کے لیے قبول فرمائے اور ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔